سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 32، جس میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس شخص نے، جس کسی نے ایک معصوم انسان کی جان لی، جس کسی نے ایک معصوم انسان کو قتل کرا، اس نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا، اور جس نے ایک معصوم انسان کی جان بچائی، اس نے ساری انسانیت کی جان بچا لی۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ایک معصوم انسان کو قتل کرنا ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کو قتل کر دیا، اور ایک معصوم انسان کی جان بچانا ایسا ہے جیسے ساری انسانیت کی جان بچا لیا۔